لقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين معزز و مكرم خواتین و حضرات قاری صاحب نے سورۃ التکاثر کی تلاوت فرمائی یہ سورت مکی ہے اور اس میں کل 8 آیات ہیں پہلے ہم اس سورت کا ترجمہ کرتے ہیں پھر اس کی ایک ایک آیت کر کے تفسیر اور تشریح انشاءاللہ بیان کی جائے گی اللہ کریم فرما رہا ہے تمہیں کثرت کے حصول نے غافل کر دیا یہاں تک کہ تم نے قبروں کو جا دیکھا یہ ہرگز درست نہیں تم ان قریب جان لو گے پھر بھی یہ ہرگز درست نہیں تم ان قریب جان لو گے یہ ہرگز درست نہیں کاش تم علم الیقین کے طور پر جان لیتے تم ضرور پر ضرور دوزخ کو دیکھو گے پھر تم ضرور اسے عین الیقین کے طریقے پر دیکھ لو گے پھر اس دن تم سے نعمتوں کے بارے میں ضرور بر ضرور سوال کیا جائے گا یہ با محاورہ تمام لفظوں کو ملحوظ رکھتے ہوئے ترجمہ کیا گیا ہے جس طرح ہم پہلی صورتوں کے بارے میں بھی عرض کرتے رہتے ہیں بالکل اسی طریقے پر اس صورت کے اندر بھی بہت سے الفاظ ایسے ہیں جو اردو زبان میں استعمال ہوتے ہیں تھوڑا سا حروف یا استعمال کے لحاظ سے تغیر ہوتا ہے لیکن اگر کوئی اردو سمجھنے والا عربی زبان یا قرآن شریف کے الفاظ یا کسی صورت کے معنی کو سمجھنا چاہے تو یہ کم از کم اردو سمجھنے والوں کے لیے بہت آسان ہوتی ہے اس صورت میں التکاثر یہ لفظ استعمال ہوا ہے اس کا معنی ہوتا ہے کثرت سے کسی چیز کو لینا یا جمع کرنا تو اس کا مادہ کثرت ہے لیکن اگر آپ اس سے بھی پہلے والے لفظ الحاکم پر غور کریں گے تو اگرچہ وہ الحاکم کا لفظ ڈائریکٹلی اردو میں استعمال نہیں ہوتا لیکن اس کا مادہ لہب ہے لام ہا اور واؤ لہب ایسی فضول چیز کو کہتے ہیں جو ضروری کاموں سے انسان کو روک دے اور غیر ضروری کاموں میں انسان کا وقت ضائع کر دے اسے کہتے ہیں تم نے لہو میں اپنا وقت ضائع کیا جسے لہو و لہب بھی اردو زبان میں کہتے ہیں تو گویا پتہ چلا کہ الحاکم بھی اردو میں استعمال ہوتا ہے لہو کے مادے کے اعتبار سے اور تکاثر بھی اردو میں استعمال ہوتا ہے کثرت کے مادے کے اعتبار سے اسی طرح زرتم المقابر
یہ جس سے پہلے حتیٰ ہے یہ بھی اردو میں استعمال ہوتا ہے، اور زرتم کا لفظ زیارت سے بنا ہے، یہ لفظ زیارت بھی اردو میں استعمال ہوتا ہے. تو میں نے قبروں کی زیارت جا کی، اور مقابر قبر کی جمع ہے. اب تک یہ جو پانچ لفظ استعمال ہوئے ہیں یہ پانچوں کے پانچوں اردو کے لفظ. قرآن بالکل آسان ہے، ہماری تھوڑی سی توجہ طلب کرتا ہے، اس کو سمجھنا اردو جاننے والوں کے لیے بالکل ایزی ہے. ایک اور لفظ ہے علم الیقین، یہ اردو میں استعمال ہوتا ہے، یعنی سن کر کسی کی نصیحت لے لینا اور کسی کی بات کو مان کر عبرت حاصل کرنا، یہ علم الیقین ہوتا ہے. آگے عین الیقین کا لفظ استعمال ہوا ہے، عین آنکھ کو کہتے ہیں، اور عین الیقین کا مطلب ہوتا ہے دیکھ کر یقین کر لینا. لتسألن، یہ لفظ سوال سے بنا ہے، سوال اردو میں استعمال ہوتا ہے، کوسچن. اور یوم اذن، اس دن، یوم کا لفظ بھی اردو میں استعمال ہوتا ہے. اور نعیم، نعمتوں کو کہتے ہیں، یہ بھی اردو میں استعمال ہوتا ہے، مسلمانوں کے نام بھی نعیم ہوا کرتے ہیں. تو یہ مختصر سا لفظی تعارف تھا اس سورت کے اندر کون کون سے الفاظ استعمال ہوئے ہیں جو اردو زبان کے اندر بھی مستعمل ہیں. اب اس کی ایک ایک آیت کی تفسیر ہم مختصر عرض کرتے ہیں. اس کی پہلی آیت ہے الہاکم التکاثر، تمہیں کثرت کے حصول نے غافل کر دیا. کثرت کا حصول کیا ہے؟ دراصل اس سورت کا شان نزول، تاریخی پس منظر، جس بات کے پیش نظر یہ نازل ہوئی تھی پہلے اس کو سمجھ لینا چاہیے. جہالت کے زمانے کے لوگ اپنی دولت پر اور اپنی اولاد کی کثرت پر فخر کیا کرتے تھے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے قبائلی دور تھا، اور قبیلوں کے لوگ آپس میں جنگیں لڑتے رہتے تھے، اور میرے اتنے بیٹے ہیں، میرا تو کچھ نہیں بگاڑ سکتا، میں تیرا جینا دو بھر کر دوں گا، میرے پاس اتنی دولت ہے، میں تیرا یہ نقصان کر دوں گا، وہ نقصان کر دوں گا، بس اس چکر میں ہی لوگ رہتے تھے. مکہ کے قریش کا بھی یہی حال تھا، وہ اپنے بچوں کے نام بھی اسی طرح فخر کے انداز میں، کسی کا شیر، کسی کا ببر، کسی کا پہاڑ، کسی کا چٹان، ایسے نام رکھتے تھے. آپ جانتے ہیں سخر چٹان ہوتی ہے، یہ نام ہوتا تھا. حرب جنگجو کو کہتے ہیں، یہ نام ہوتے تھے. جبل پہاڑ ہوتا ہے، یہ نام ہوتے تھے. تو بلکہ جتنے صحابہ اکرام کے بھی نام آپ دیکھتے ہیں جن ناموں پر آج کے کچھ لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ یہ نام کیسا ہے، اصل بات یہ ہوتی تھی کہ اس نام کے پیچھے جنگی ماحول کا ہاتھ ہوتا تھا. تو فلاں تجھے مار ڈالے گا، فلاں تجھے ڈس لے گا، فلاں تجھے بائٹ کرے گا، فلاں، یہ اس قسم کے نام اس زمانے میں ہوا کرتے تھے. تو فلاں بڑا کڑوا ہے، یہ کڑوا بھی نام ہوتا تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آبا و اجداد میں اوپر ایک نام مرہ ہے، مرہ. اگرچہ وہ اللہ کے پیاروں کا نام ہے، ہمیں تو قبول ہے سر آنکھوں پہ، لیکن میں لغوی معنی کی بات کر رہا ہوں، ہمارے لیے وہ متبرک نام. لیکن میں اس ماحول کی بات کر رہا ہوں جس ماحول میں یہ نام رکھے جاتے تھے. حضرت قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ تابعی ہیں، صحابہ اکرام کے شاگرد ہیں، یہ فرماتے ہیں کہ قریش کے لوگ اپنے اولادوں کی کثرت پر دوسرے قبائل کے مقابلے پر فخر کرتے تھے، اور اسی گمراہی پر ان کی موت واقع ہو رہی تھی. ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے یہ آیات نازل فرمائی کہ الہاکم التکاثر. یہ جو حضرت قتادہ کا قول ہے، یہ تفسیر ابن جریر میں حدیث نمبر 29311 ہے، اور ابن ابی حاتم میں 20012 ہے، 20012. یہ ہے الہاکم التکاثر کا شان نزول اور پس منظر. تو تکاثر ہوتا ہے کثرت سے کسی چیز کو جمع کرنے کی کوشش میں لگے رہنا، اور غافل کر دیا اس چیز نے، کس چیز سے؟ اللہ سے غافل کر دیا،
دین سے غافل کر دیا، حقائق سے غافل کر دیا، حقیقت پسندی سے، زندگی کے مشن اور مقصد سے، جس مقصد کے لیے انسان دنیا میں آیا تھا اس سے غافل کر دیا۔ اس سے متعلق بہت ساری احادیث بھی ہیں۔ ایک حدیث مسلم شریف میں ہے، حدیث نمبر 7420 ہے، 7420، حضرت مطرف اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ میں ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں گیا، آگے آپ کریم صلی اللہ علیہ وسلم الحاکم التکاثر کی تلاوت فرما رہے تھے، تو آپ نے میرے سامنے اس کی وضاحت فرمائی کہ الحاکم التکاثر سورت یا ان الفاظ کا معنی یہ ہے کہ انسان کہتا ہے، آدم کا بیٹا لفظ ہے حدیث میں، یقول ابن آدم، آدم کا بیٹا کہتا ہے مالی مالی، میرا مال میرا مال، وَحَلَّكَ مِن مَالِكَ إِلَّا مَا تَصَدَّقْتَ فَأَمْدَيْتَ، حالانکہ انسان کا مال صرف وہی ہے جو اس نے اللہ کی راہ میں خرچ کر دیا، صدقہ کر دیا، خیرات کر دی اور اسے بھلا دیا، یہ انسان کا اپنا مال ایکچولی یہ ہے جو اس کے لیے سرمایہ آخرت، اور اکلتا فافنیتا، یا تیرا مال صرف وہ ہے جسے تو نے کھایا اور فنا کر دیا، او لمستا فابلیتا، یا وہ مال جسے تو نے پہنا اور پرانا کر دیا، بس اس کے علاوہ تیرا مال کوئی نہیں، تو سب کچھ یہیں پہ چھوڑ کے چلا جائے گا۔ ہمارے گاؤں میں ایک بزرگ خاتون تھیں، تو کچھ لوگ زمین پر جھگڑ رہے تھے، تو وہ کہنے لگی تم لوگ جھگڑ رہے ہو، یہ زمین ہنس رہی ہے۔ اب پتہ نہیں ان کو نظر آتی ہوگی یا کیا ہوگا، تم جھگڑ رہے ہو زمین پر، یہ زمین ہنس رہی ہے۔ یہ کیوں ہنس رہی ہے؟ یہ ہنس ہنس کے کہہ رہی ہے تمہارے جیسے کئی مجھ پر آئے، میرے لیے لڑ جھگڑ کے، مار مرا کے دنیا سے چلے گئے، میں ادھر کی ادھر ہی ہوں۔ ایک اور حدیث میں آتا ہے، انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یکبر ابن آدم، آدم علیہ السلام کا بیٹا بوڑھا ہو جاتا ہے، یکبر معه اسنان، دو چیزیں اس کے ساتھ جوان ہو جاتی ہیں، وہ قائم دائم رہتی ہیں، کیا؟ حب المال وطول العمر، مال کی محبت اور لمبی عمر کی خواہش، یہ انسان کے ساتھ ساتھ رہتا ہے۔ کاش 10 سال اور جی لوں، کاش 5 سال اور جی لوں، کاش اتنا اور جی لوں، کاش یہ کام کر لوں، کاش وہ کام کر لوں، دنیا کا مال جمع کرتے کرتے، اولادوں کی بھلائی سوچتے سوچتے انسان خود بوڑھا ہو جاتا ہے، لیکن یہ خواہشات اس کی ابھرتی چلی جاتی۔ تو اسی لیے حدیث میں آتا ہے کہ سب سے زیادہ سمجھدار وہ ہے، من ہو اشد استعدادا للموت، جو موت کے لیے سب سے زیادہ تیار۔ بس ایک حدیث میں آتا ہے، ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما، عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے ہیں کہ قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، نعمتان مغبون فیہما کثیر من الناس، دو نعمتیں ایسی ہیں جن سے بہت سارے لوگ بے خبری میں ہیں، ان کی قدر نہیں کرتے۔ دو نعمتیں کون سی ہیں؟ فرمایا الصحت والفراغ، صحت کا ہونا اور فراغت کا ہونا، تو ان کی قدر کرنی چاہیے اور لہو و لعب میں اپنا وقت ضائع نہیں کرنا چاہیے، صحت کے دنوں کو غنیمت سمجھنا چاہیے اور فراغت کے ٹائم کو بھی غنیمت سمجھنا چاہیے۔ ان دو چیزوں سے جو فائدہ اٹھا لیتا ہے وہ آخرت کا سرمایہ جمع کر لیتا ہے، اور جو شخص ان دو چیزوں کو فضول اور غیر ضروری چیزوں میں ضائع کر دیتا ہے اس نے گویا اپنی عمر کو ضائع کیا۔ اس طرح کی ایک لمبی حدیث جامع ترمذی میں بھی ہے، نبی اکریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اغتنم خمسن قبل خمسن،
پانچ چیزوں کو پانچ چیزوں سے پہلے پہلے غنیمت سمجھو. شبابہ کا قبل حرمک، اپنی جوانی کو اپنے بڑھاپے سے پہلے پہلے غنیمت سمجھو. فراغہ کا قبل شغلک، اپنی فراغت کو اپنے مصروف ہونے سے پہلے پہلے غنیمت سمجھو. غنا کا قبل فقرک، اپنی دولت کو غریب ہو جانے سے پہلے پہلے غنیمت سمجھو. صحت کا قبل سقمک، اپنی صحت کو بیمار ہونے سے پہلے پہلے غنیمت سمجھو. وحیات کا قبل موتک، اپنی زندگی کو موت سے پہلے پہلے غنیمت سمجھو. ایک حدیث میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ما اخشى علیکم الفقر، اے میرے امتیو، میں آپ لوگوں کے بارے میں آپ لوگوں کے غریب ہونے کا ڈر نہیں رکھتا. مجھے یہ خوف نہیں ہے کہ تم غریب ہو جاؤ گے تو غریب ہونے سے تمہارا نقصان ہوگا، مجھے اس بات کی فکر نہیں. کوئی غریب ہو یا امیر، میں یہ مشن دے کر نہیں بھیجا گیا کہ لوگوں کو امیر دیکھوں یا غریب دیکھوں. فرمایا، ولکنی اخشى علیکم التکاثر، مجھے یہ ڈر ہے کہ میرے بعد مال دولت جمع کرنے کی ہرس اور لالچ نہ دل میں آ جائے. باقی پیسہ آنی جانی چیز ہے، کسی کے پاس زیادہ ہو اس کا حق ادا کرتا رہے کوئی مسئلہ نہیں، کسی کے پاس تھوڑا ہو وہ اللہ کا شکر گزار رہے کوئی مسئلہ نہیں، لیکن دولت جمع کرنے کی لالچ اور ہرس اگر کسی کے اندر پیدا ہو گئی تو اس کا مجھے اندیشہ ہے کہ یہ چیز ایکچولی نقصان دہ ہے. اور وما اخشى علیکم الخطا، دوسری چیز فرمایا، مجھے تم سے خطا اور نسیان ہو جانے کی وجہ سے کوئی خوف نہیں. کسی سے بائی چانس غلطی ہو گئی، کسی سے بھول چوک ہو گئی، مجھے اس کی فکر نہیں. کیوں؟ اس پر اللہ تعالیٰ پکڑتا نہیں ہے، اس پر گرفت نہیں ہوتی. مجھے ڈر کیا ہے؟ ولکن اخشى علیکم التعمد، مجھے یہ ڈر ہے کہ تم جان بوجھ کر غلطیاں نہ کرو. یہ حدیث مستدرک حاکم میں ہے اور حدیث نمبر 4021 ہے. جان بوجھ کر غلطی کرنا، یہ اللہ تعالیٰ کی یہ بہت بڑی عظمت اور کرم نوازی ہے کہ جان بوجھ کر کی گئی غلطی پہ گرفت کرتا ہے. خطا اور نسیان، اس پر رفع عن امتی الخطا والنسیان. نبی اکریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے، میری امت سے خطا نسیان بھول بھلے کھا. اس کے معاملے میں قلم اٹھا لیا گیا ہے، یو ول ناٹ بی کاٹ ہیلڈ اگر آپ سے غلطی ہو گئی، بائی چانس ہو گئی. لیکن تعمد، ارادہ اور جان بوجھ کر غلطی کرنا، اس لیے حدیث میں آتا ہے کہ جو بندہ استغفار بھی کرے اور ساتھ گناہ بھی کرتا رہے، ہو کل مستحذئ بربہ، وہ ایسا ہے جیسے اپنے رب سے مذاق کر رہا ہو. تو غلطی وہ ہوتی ہے جو بائی چانس ہو جائے، اور اس پر استغفار بھی ہوتا ہے، اس پر پکڑ بھی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کریم ہے، مہربان ہے. آپ جانتے ہیں کہ دولت جمع کرنے کی خاطر ہی انسان بڑے بڑے گناہ کرتا ہے، اولاد کے لیے دولتیں جمع کرتا ہے. حدیث شریف میں آتا ہے کہ حب الدنیا رأس کل خطیئت، دنیا کی محبت تمام خطاؤں کی سردار ہے. جس کے دل میں دنیا کی محبت بیٹھ گئی، دنیا سے محبت تب کی جاتی اگر تم نے دنیا میں ہمیشہ رہنا ہوتا تھا، پھر تم محبت کرتے تو آپ کو کچھ پکڑ نہ ہوتی، کوشچننگ نہ ہوتی، اعتراض نہ ہوتا. کسی کو کسی بھی چیز سے محبت ہو سکتی ہے، لیکن سینس تو ہونی چاہیے نا کہ جو چیز فانی ہے اس سے محبت اور دل لگانے کا کیا مقصد. تو آقا نے فرمایا، دنیا سے محبت کرنا رأس کل خطیئت، ہر خطا کا سردار ہے. یعنی مطلب یہ ہے کہ دنیا سے محبت کرنے والا ہی ہر طرح کی غلطیاں اس دنیا کی محبت کی وجہ سے کرتا ہے، اس کے ریزلٹ میں طرح طرح کی غلطیاں انسان سے سرزد ہوتی ہیں. تو آپ دیکھتے ہیں، چوری کس لیے کی؟ دنیا سے محبت تھی. ڈاکہ کس لیے ڈالا؟ دنیا سے محبت تھی. زمین کے لیے جھگڑا کس لیے کیا؟ زمین اور دنیا سے محبت تھی. بے جا مقدمہ بازیاں کیوں ہوئیں؟ دنیا سے محبت تھی. تو یہ ساری چیزیں ان کی بیس میں، بنیاد میں دنیا کی محبت پڑی ہے. اور یہ حدیث شعب الایمان میں حدیث نمبر 10501 ہے. الحاکم التکاثر، ایک
حتی زرتم المقابر، یہ دوسری آیت اب شروع ہونے لگی ہے، حتی زرتم المقابر. یہ زرتم المقابر کا مطلب ہے تم نے قبروں کی زیارت جا کی، تو خود قبر میں چلے جانے کو قبروں کی زیارت کہا گیا ہے. عام طور پہ تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم قبرستان میں جاتے ہیں، زندہ لوگ فوت شدہ لوگوں کی قبروں کی زیارت کو جاتے ہیں، وہ قبروں کی زیارت ہوتی ہے. لیکن خود قبر میں چلے جانا، عربوں کا یہ محاورہ ہوتا تھا، اس وقت یہ لفظ استعمال ہوتا تھا کہ زار فلان قبرہ، فلان آدمی اپنی قبر میں چلا گیا، اس نے اپنی قبر کی زیارت کر لی، مطلب فوت ہو گیا. یہ مر جانے اور فوت ہو جانے سے استعارہ ہوتا تھا کہ اس نے قبروں. ایک حدیث میں آتا ہے، بخاری شریف میں حدیث ہے، نبی کریم یہ میں زرتم المقابر، قبروں کی زیارت جا کے کرنا، اور اس سے مراد مر جانا ہے، یہ میں مفہوم واضح کرنے کے لیے حدیث سنانے لگا. تو بخاری میں حدیث ہے کہ ایک بزرگ عمر کے، بوڑھی عمر کے صحابی تھے، تو دیہات کے رہنے والے تھے، انداز ان کا سادہ بھولا اور دیہاتی انداز تھا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی تیمارداری کے لیے، پوچھنے کے لیے تشریف لے گئے کہ طبیعت پوچھوں. گئے تو یہ سنت طریقہ ہے کہ مریض کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے مخصوص طریقے کے مطابق فرمایا، لا باسا طہور انشاءاللہ، اس بیمار ہونے میں کوئی حرج نہیں ہے، انشاءاللہ آپ کے لیے طہور پاکیزگی اور گناہوں کی بخشش کا ذریعہ ہے. اب وہ بزرگ آدمی دیہات کے رہنے والے تھے، اپنے بھولے مزاج کے مالک تھے، کہنے لگے یہ لا باس نہیں ہے، طہور نہیں ہے، حما فار علی رجل شیخ، یہ بخار ہے جو بوڑھے آدمی پر سوار ہوا ہے، تزیر القبرہ، اسے قبر کی زیارت کرائے گا. حضور اندر اندر مسکرائے اس کی بھولے پن پر، فرمایا نعم اذن، اچھا اچھا ایسے ہی ٹھیک. تو یہ حدیث پیار اور محبت سے لبریز بھی ہے، ان لوگوں کی سادگی کے اوپر ایک بہترین مثال بھی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بیماروں کی تیمارداری اور پوچھنے کے لیے چلے جانا، اس کا بھی اس کے اندر تذکرہ ہے. اور اس لفظ کی بھی وضاحت ہے جو اس وقت ہمارا مقصود ہے، کہ قبروں کی زیارت جا کرنا، بندہ خود اپنی قبر میں چلا جاتا تھا تو اس وقت اس کو کہتے تھے اس نے قبر جا دیکھی ہے، قبر کی زیارت کر لی ہے، یعنی فوت ہو گیا ہے. ایک حدیث میں آتا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، لو ان لابن آدم وادیاً من ذہب احب ان یکون له وادیان، اگر انسان کے پاس سونے کی ایک پوری وادی ہو تو انسان چاہتا ہے کہ کاش ایک وادی اور ہوتی. بل یملا فاہ الا التراب، اور انسان کا منہ کوئی چیز نہیں بھر سکتی، منہ سے مراد اس کا لالچی پن ہے، تو اس کے لالچ کو کوئی چیز ختم نہیں کر سکتی، الا التراب، سوائے مٹی کے. مٹی سے مراد موت اور قبر ہے. ویتوب اللہ علی من تاب، ہاں جو توبہ کرتا ہے تو اللہ اس کی توبہ قبول کر لیتا ہے. ایک الگ ایشو ہے کہ اللہ تعالیٰ کریم ہے، مہربان ہے، توبہ کو قبول کرتا ہے، اور توبہ کا دروازہ مرتے دم تک کھلا ہے، توبہ کا دروازہ مرتے دم تک کھلا ہے. تو حدیث میں آتا ہے کہ ان لا یقبل توبۃ عبد ما لم یغرغر، اللہ تعالیٰ اپنے بندے کی توبہ قبول کرتا ہے جب تک وہ موت کا غرغرہ اس پر طاری نہیں ہوتا، اس وقت تک اللہ تعالیٰ توبہ کو قبول کرتا رہتا ہے. اس میں جو فرمایا کہ ایک وادی ہو تو دوسری وادی بھی مانگے گا، یہ واقعی آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ سکتے ہیں، اس وقت آپ کے سامنے ماحول میں کیا ہو رہا ہے. امیر سے امیر آدمی کبھی کہتا ہے کہ میں اب بس، اب میں نے کمانا چھوڑ دینا، میرے پاس بہت کچھ ہے، اب میں نے دنیا بہت دیکھ لی ہے، اب میں تارے کی دنیا ہونے لگا ہوں. شاید کوئی ایسا ہو کروڑوں میں ایک، لیکن حقیقت یہی ہے جو حضور نے ارشاد فرما دی ہے کہ انسان کا لالچی دل
और इसका मुंह कभी भरता नहीं है, ये रजता नहीं है। एक हदीस में आता है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यतबाउल मय्यत सलासतुन, जब इंसान मरता है तो तीन चीजें उसके साथ साथ जाती, कब्रिस्तान तक तीन चीजें साथ जाती, फयर्ज इस्नान वयबका माहु वाहिदुन, दो चीजें वापस आ जाती हैं, जो तीन टोटल गई थी दो वापस आ जाती हैं और एक उधर ही रह जाती, यतबाउ आलहु व मालहु व अमलहु, मरने वाले के साथ जो तीन चीजें जाती हैं उनमें एक उसके घर वाले हैं, बाकी वो उसे छोड़ने जाते हैं, व मालहु और कुछ माल उसके साथ जाता है, जैसे उसकी चारपाई है, गद्दा है, चादर है, ये माल है, ये उसके साथ जाता है, व अमलहु और उसके अमल आमाल नेक या बुरे वो भी उसके साथ जाते हैं, फयर्ज आलहु व मालहु, उसके घर वाले और उसका माल वापस आ जाता है, वजब का अमल हो उसका अमल उसके साथ रह जाता। ये हदीस बुखारी में है, हदीस नंबर 6514 है। हमारे यहाँ एक मुहावरा बोला जाता है गांव में, किसी आदमी को किसी ने तन्हा करना हो तो हम बचपन में हम दोस्त भी कहते थे, हमें नहीं पता था कि हम ये क्यों कह रहे हैं, हमने बड़ों से सुना हुआ था, तो हम उसे कहते थे अब तुम्हारे अमल बेली हैं, पंजाबी में कहते थे अमल बेली हैं, मतलब क्या है, तुम्हारे आमाल तुम्हारे दोस्त हैं, मैं जा रहा हूं। तो हमारा गांव दरिया के किनारे पर है, तो किसी दोस्त को, सारे तैराक होते थे तो मजाक मजाक में किसी को दरिया में धक्का दे के कहते थे, जा भाई अब अमल बेली, मतलब मौत की तैयारी है। तो वाकई अजीजाने गिरामी अमल ही बेली हैं, अल्लाह करे आमाल हमारे अच्छे हों। अब दो आयतें होगी, अलहाकुमुत तकासुर और हत्ता ज़ुरतुमुल मकाबिर, तीसरी आयत है कल्ला सौफ़ तअलमून, फिर चौथी भी साथ ही रख लेते हैं क्योंकि वो भी अल्फाज उसके भी यही हैं, सुम्मा कल्ला सौफ़ तअलमून, तो कल्ला सौफ़ तअलमून सुम्मा कल्ला सौफ़ तअलमून, कि हरगिज ऐसा नहीं, हरगिज कैसा नहीं, इसका मतलब यह है कि ये जो तुम दुनिया के चक्रों में हो, ये माल जमा करना, औलादों पे फख्र करना, ये कोई अच्छा काम नहीं। सौफ़ तअलमून, जल्द ही देख लोगे, सुम्मा कल्ला फिर सुन लो, ये रवैया ठीक नहीं, सौफ़ तअलमून बड़ी जल्दी जान लोगे। बड़ी जल्दी जान लेने से मुराद कब्रों में पहुंचकर हकायक से आगाह होना है, और अरबी जबान वाले अक्सर ऐसा करते थे कि किसी बात पर जब जोर देना होता था तो उसको रिपीट करते थे, जैसे एक सूरत अलम नशरा में गुजरा है, इन्ना माल उसर युसरा, इन्ना माल उसर युसरा, बेशक मुश्किल के साथ आसानी है, बेशक मुश्किल के साथ आसानी है, ये रिपीट करना उस वक्त होता था जब किसी चीज़ पर जोर देना, उसकी अहमियत को ज़्यादा वाज़े और उजागर करना मकसूद होता था। किसी को खौफ दिलाना हो तो उसके पेश नज़र अल्लाह करीम ने फरमाया कि तुम जल्दी जान लोगे, फिर भी तुम जल्दी जान लोगे। हज़रत हसन बसरी ताबी हैं, सहाबा इकराम अलैहिम रिज़वान की शागिर्द हैं, बहुत सारे सहाबा इकराम की ज़ियारत की है, वो फरमाते हैं कि हुवा वईदुन बादा वईदिन, ये वईद पर वईद है, वईद होता है किसी चीज से डराना, आखिरत से डराना, किसी चीज का खौफ दिलाना, तो ये खौफ दिलाने पर खौफ दिलाना है। तो अच्छा, एक और बात भी मुमकिन है कि पहली बार कल्ला सौफ़ तअलमून, जल्द ही तुम जान लोगे, बाज़ उलमा ने इसकी तरफ इशारा भी दिया है किताबों कि मुमकिन है कि पहली बार ये फरमाना कि तुम जान लोगे, ये कब्र में जाकर जान लेना हो, और सुम्मा कल्ला सौफ़ तअलमून, फिर दोबारा तुम जान लोगे, ये हशर के दिन जाकर जान लेना मुराद हो। और इससे ये पता भी चलता है कि
قبر میں بھی عذاب و ثواب ہے اور حشر میں بھی عذاب و ثواب ہے، قبر والے معاملات تو پہلی کل سوفا تعلمون میں ہے، اور حشر والے معاملات دوسری ثم کل سوفا تعلمون ہے، اس کے اندر بیان ہوئے ہیں۔ یہ جو دوسری توجیہ میں نے کی ہے کہ عین ممکن ہے کہ یہ مطلب ہو، ایک بار قبر اور دوسری بار حشر کی بات ہو رہی ہو، اس کی تصدیق حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ارشاد سے ہوتی ہے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ما زلنا نشک فی عذاب القبر حتی نزلت الحاکم التکاثر، ہمیں عذاب قبر کا مسئلہ اس دن واضح ہوا جب الحاکم التکاثر نازل ہوئی۔ تو عذاب قبر کا لفظ بولنا اور اس کو فرمایا کہ واضح اس وقت ہوا جب یہ سورت نازل ہوئی، یہاں سے اس بات کی تصدیق اور تائید مل رہی ہے کہ وہ پہلی سوف تعلمون سے مراد عذاب قبر ہو اور دوسری سوف تعلمون سے مراد عذاب حشر ہو۔ بعض کتابوں میں یہ حدیث اس طرح بھی لکھی ہوئی ہے علی المرتضیٰ رضی اللہ عنہ کا ارشاد علی کہ الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر کل سوف تعلمون تک، یہ پوری کی پوری سورت آپ فرماتے ہیں جب یہ نازل ہوئی تو اس وقت ہمیں عذاب قبر کا مسئلہ سمجھ آیا۔ یہ حدیث جامع ترمذی میں ہے، حدیث نمبر 3355 3355۔ اس سے اگلی آیت ہے کلا لو تعلمون علم الیقین، اور پھر ساتھ یہ بھی پڑھ لیتے ہیں لترون الجحیم، کاش تم کلا لو تعلمون علم الیقین، کاش تم علم الیقین کے طور پر جان لیتے۔ علم الیقین کے طور پر جان لینے کا کیا مطلب ہے؟ مطلب یہ ہے علم الیقین جیسا میں نے پہلے بتایا، علم الیقین ہوتا ہے سن کر مان لینا۔ تو مراد یہ ہے کہ کاش تم ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زبان حق ترجمان سے سن کر یقین کر لیتے آنکھوں سے دیکھنے سے پہلے۔ تو مال پر فخر کرنا، دولت پر فخر کرنا، اولاد پر فخر کرنا، اس سے تم کاش ہمارے محبوب کی زبان سے سن کر باز آ جاتے، ورنہ پھر بلا شبہ تمہیں جہنم دیکھنا ہوگی۔ لَتَرَوُنَّ الْجَحِيمَ، تم ضرور بر ضرور جہنم دیکھو گے۔ تو کاش تم علم الیقین کے طور پر مان لیتے، ورنہ بلا شبہ تمہیں جہنم دیکھنا ہوگی۔ ثم لترونها عین الیقین، پھر تم اسے اپنی آنکھوں سے دیکھ کر یقین کر لو گے۔ پہلے تھا علم الیقین اسی صورت میں، اور اب ہے عین الیقین، وہ بھی اسی صورت میں ہے۔ تو دونوں یقینوں کے اندر فرق سمجھنا ضروری ہے۔ علم الیقین سن کر مان لیں، جسے سادہ لفظوں میں آپ ایمان بالغیب کہتے ہیں، یہ بہت بڑا درجہ ہے ایمان کا کہ ان دیکھے مان لینا۔ دیکھ کر تو ہر کوئی مانتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس امت کے بہترین لوگوں کے بارے میں سوال کیا تو صحابہ اکرام نے عرض کیا حضور انبیاء ہوں گے، فرمایا انبیاء کیوں نہ مانیں، اللہ کی طرف سے ان کے پاس ہر وقت وحی آ رہی ہے۔ تو عرض کیا گیا فرشتے ہوں گے، فرمایا ہر وقت وہ اللہ کے ساتھ رابطے میں ہیں، وہ کیوں نہ مانیں۔ عرض کیا حضور پھر ہم جو آپ کے صحابی ہیں آپ کی وجہ سے ہم شاید اچھے لوگ ہوں، فرمایا تم کیوں نہ مانو، ہر وقت تمہارے اندر میں بیٹھا ہوں اور میرے ہاتھوں سے تم طرح طرح کے معجزات دیکھ رہے ہو۔ تو ایک خاص جزوی فضیلت کی بات ہو رہی ہے۔ تو آپ نے فرمایا ایک مخصوص جہت کے اعتبار سے بہترین لوگ وہ ہوں گے جو میرے بعد آئیں گے اور بغیر دیکھے مجھ پر وہ ایمان لے آئیں گے۔ ایک حدیث میں آتا ہے کہ طوبیٰ لمن رآنی، اس بندے کو مبارک ہو جس نے مجھے دیکھا، وطوبیٰ سبع مرات لمن لم یرنی وآمن بی، اس بندے کو سات بار مبارک ہو جس نے مجھے نہیں دیکھا پھر بھی ایمان لے آیا۔ ان دیکھا، یہ ایمان بالغیب کی شان بتا رہا ہوں کہ کاش تم میرے نبی کی زبان سے سن کر آخرت کے معاملات کو مان لیتے، ان پر ایمان بالغیب رکھتے۔ لیکن اگر نہیں لَتَرَوُنَّ الْجَحِيمَ،
ایمان نہ لانے کی سزا کے طور پر تمہیں جہنم میں جانا ہوگا، پھر تمہیں یقین آ جائے گا جب تم اپنی سر کی آنکھوں سے دیکھ لو گے۔ تو امام بغوی بہت بڑے محدث بھی ہیں اور مفسر بھی ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ عین الیقین سے مراد اپنی آنکھوں سے مشاہدہ کرنا ہے۔ اور ایک اور بات ہے کہ ایک تیسری چیز بھی ہوتی ہے، حق الیقین۔ اس سورت التکاثر کے اندر علم الیقین بھی بیان ہوا ہے، عین الیقین بھی بیان ہوا ہے۔ علم الیقین ہے بغیر دیکھے صرف سن کر مان لینا اور یقین کر لینا، اور عین الیقین ہے دیکھ کر یقین کرنا۔ اور حق الیقین کے بارے میں قرآن شریف کے اندر آیت موجود ہے، وتسلیت جحیم ان ھذا لہو حق الیقین، آگ میں پڑ جانا ہی بلا شبہ حق الیقین ہے۔ آگ میں پڑ جانا، گر جانا بلا شبہ حق الیقین ہے۔ یہ سورت واقعہ کی آیت نمبر 94-95 94-95 ہے۔ تو اب یقین کے تین درجے قرآن کے اندر مذکور ہو گئے، علم الیقین، عین الیقین، حق الیقین۔ علم الیقین ہے سن کر ماننا، اس کی مثال دیکھیں جیسے کسی نے سنا ہوا ہو کہ آگ جلا دیتی ہے، یہ علم الیقین۔ ایک ہوتا ہے عین الیقین، آنکھ سے دیکھ کر یقین کرنا، اس کی مثال ایسے سمجھیں جیسے کسی نے کسی کو یا کسی چیز کو آگ میں جلتے ہوئے دیکھا ہو، اسے کنفرم ہو گیا کہ آگ واقعی جلا دیتی ہے۔ ایک ہوتا ہے حق الیقین، خود آگ میں جل کر دیکھنا، یہ حق الیقین ہے۔ تو یہ یقین کے تین درجے ہیں۔ آخری آیت ہے، ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، پھر تمہیں قیامت کے دن تمہاری نعمتوں کے بارے میں سوال کیے جائیں گے، پوچھا جائے گا۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ عن عبداللہ بن زبیر عن ابیہ، حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کو روایت کرتے ہیں، قال لما نزلت ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، یہ سورۃ التکاثر کی 8 آیت جس دن نازل ہوئی، تو حضرت زبیر نے عرض کیا، یا رسول اللہ وأی النعیم نسأل عنہ، کون سی نعمتیں ہیں جن کے بارے میں ہم سے سوال کیا جائے گا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، انما ہم الاسودان التمر والماء۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سوال بھی یہی تھا کہ ہم کھاتے کیا ہیں، یا کھجور یا پانی ہوتا ہے، اس زمانے میں یہ زیادہ ہوتا تھا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اما انہ سیکون، فرمایا ان دو چیزوں کے بارے میں بھی سوال ہوگا، پوچھا جائے گا، ہم نے تمہیں پانی دیا تھا، ہم نے تمہیں کھجور دی تھی، تم نے یہ کھا کر کیا کیا اور یہ پی کر کیا کیا۔ یہ ترمذی میں حدیث نمبر 3356 ہے، 3356۔ ایک اور حدیث میں آتا ہے، عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، سنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان اول ما یسأل عنہ یوم القیامۃ، سب سے پہلے قیامت کے دن جس چیز کے بارے میں سوال کیا جائے گا، من النعیم، نعمتوں کے بارے میں، ان یقال له، انسان سے پوچھا جائے گا، الم نصح لک جسمک، کیا ہم نے تجھے صحت مند جسم نہیں دیا تھا، ونرویک من الماء البارد، کیا ہم نے تمہیں ٹھنڈا پانی نہیں دیا تھا۔ تو جسم کی صحت اور ٹھنڈا پانی، ان چیزوں کے بارے میں صاف الفاظ حدیث کے اندر موجود ہیں۔ یہ حدیث ترمذی میں ہے، حدیث نمبر 3358 ایک حدیث میں اس طرح بھی ہے، دوسرا پہلو بھی ملحوظ رہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ امیر ہو جانے میں حرج بھی کوئی نہیں بشرطے کے، فرمایا، لا باس بالغنا لمن اتقا،
جو بندہ اللہ سے ڈرتا رہے اس کے امیر ہو جانے میں قباحت بھی کوئی نہیں, کوئی حرج نہیں ہے. اگر اللہ سے ڈرتے رہے تو امیر ہونے میں حرج نہیں ہے. مراد یہ ہے کہ آپ اگر اپنی دولت میں سے زکوٰۃ ادا کرتے ہیں, صدقات ادا کرتے ہیں, غریبوں کی مدد کرتے ہیں, جہاں خرچ کرنا ہوتا ہے وہاں پہ آپ خرچ کرتے ہیں, اللہ اس کے رسول کے دین پر خرچ کرتے ہیں, پسندیدہ کاموں پر خرچ کرتے ہیں, اپنے دروازے پہ آنے والے کو خالی واپس نہیں لوٹاتے, تو ایسی چیزیں جو کرتا رہے ایسے بندے کا امیر ہو جانا ان ساری ادائیگیوں کے باوجود اس میں کوئی کباہت نہیں. لا باس بالغنا لمن اتقا, کوئی حرج نہیں امیر ہونے میں اس بندے کے لیے جو متقی ہو. اس کی واضح مثال حضرت عثمان غنی ہیں, حضرت ابوبکر صدیق ہیں, حضرت عبد الرحمن بن عوف ہیں, یہ امیر امیر صحابہ اکرام جن کے میں نام لے رہا ہوں. والصحت لمن اتقا خیر من الغنا, حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک نہایت قیمتی نقطہ ارشاد فرمایا, فرمایا کہ متقی آدمی اگر امیر ہے, پہلا سٹیپ دیکھ لیں کہ امیر ہونے میں حرج نہیں اگر بندہ متقی ہے. آگے اس سے اگلا سٹیپ, اگر بندہ متقی ہے تو پیسہ ہوا کرے, لیکن پیسہ ہے اور صحت نہیں تو پھر پیسے سے صحت بہتر. دیکھیے پیسہ تو یہیں پہ فیل ہو گیا, آپ جانتے ہیں صحت پہ بندے پیسہ لٹاتے ہیں. تو حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم نہایت حکیمانہ بات ارشاد فرما رہے ہیں کہ دنیا کی محبت تمام خطاؤں کی سردار ہے, یہ پچھلی حدیث تھی, اور اگر بندہ متقی ہو تو امیر ہونے میں حرج نہیں, لیکن اگر متقی امیر ہے اور بیمار ہے تو اس کے لیے دولت غنا اور پیسے کی نسبت صحت زیادہ ضروری ہے. اور آگے فرمایا مطیب النفس من النعیم, اور کسی بندے کی صحت ٹھیک ہے تو وہ دولت سے بہتر ہے, لیکن اگر اس کا دل مطمئن ہے تو یہ ساری کی ساری نعمتوں پر بھاری. میں درخواست کرتا ہوں کہ اس بات کو پلے باندھ لیجئے, اصل امیری دل کا اطمینان ہے. حدیث میں آتا ہے الغنا غنا النفس, غنی وہ ہے جس کا دل غنی ہے. میں نے ایک صوفی بزرگ کا قول پڑھا ہے, میں اپنے دوستوں کو بہت بتاتا ہوں, وہ فرماتے ہیں کہ خوش نصیب وہ نہیں جس کا نصیب اچھا ہے, بلکہ خوش نصیب وہ ہے جو اپنے نصیب پر راضی ہے. بس ایسے ہی کسی کا کھیت دیکھا تو دل للچانے لگا, کسی کی کوٹھی دیکھی تو دل کرنے لگا کاش یہ میرے پاس ہوتی, کسی کی کار دیکھی تو دل للچانے لگا, کسی کے لباس دیکھا تو دل للچانے لگا. کچھ بھی نہیں ہے, آپ کو وہ مل بھی جائے تو آپ راضی نہیں ہوں گے. آپ کا نفس, آپ کا جو خواہش ہے وہ بڑھے گی, اگلی ڈیمانڈ آ جائے گی. جو کچھ ہے اس پر راضی رہو, آپ کے دل کو اطمینان رہے گا, نیند بڑے سکون کی آئے گی, زندگی کے اندر بڑی عیش و لہریں آئیں گی. تو اصل اطمینان دل کا اطمینان ہے. یہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس حدیث کے اندر کیٹیگرائزیشن اور گریجویشن بیان فرمائی ہے, یہ بڑے نقطے کی بات ہے, اور اس سے پتہ چلتا ہے کہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بات کی گہرائی تک پہنچی ہوئی ہستی ہے اور معاملہ فہم ہے. یہ عام انسان کے بس کا کام نہیں اتنی باریکیوں میں جا کر کچھ باتیں بتانا, یہ نہایت ماہر نفسیات آدمی بھی اتنی گہرائیوں تک نہیں پہنچ سکتا. خود نفسیات کو اسٹڈی کر کے ان باتوں کو جان لینا اور بات ہے, اور خود ماہر نفسیات ہونا اور نفسیات کا کریٹر ہونا یہ ایک الگ بات ہے. ایک حدیث میں آتا ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ صحابہ اکرام نے ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا, یا رسول اللہ کیا ہم اپنے رب کو قیامت کے دن دیکھیں گے؟ تو وہ لمبی حدیث ہے, مسلم حدیث نمبر 2968 حدیث نمبر ہے.
اس کے اندر جو آپ کو اس وقت الفاظ سنانا مقصود ہیں یہ تقریباً ایک صفحے پر لمبی بڑے صفحے پر پھیلی ہوئی حدیث ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ اپنے بندوں سے باقاعدہ ملاقات کرے گا قیامت کے دن, آمنے سامنے دیدار ہوگا. اللہ تعالیٰ فرمائے گا, اے فلاں کیا میں نے تجھے عزت نہیں دی تھی اور تجھے سرداری نہیں دی تھی اور تیری شادی نہیں کرائی تھی, تیرے پاس گھوڑے اور اونٹ نہیں تھے, اور بادشاہوں سے پوچھا جائے گا, تجھے ریاست نہیں دی تھی, آرام کی حالت میں نہیں چھوڑا تھا؟ تو وہ بندہ عرض کرے گا, جی ہاں باری تعالیٰ ایسا ہی ہے. اللہ تعالیٰ فرمائے گا, تو کیا تو گمان کرتا تھا کہ تیری میرے سامنے ملاقات ہونی اور تو نے میرے سامنے آ کر جواب دہ ہونا ہے؟ تو عرض کرے گا, باری تعالیٰ میں اس بات کو بھولا چکا تھا. یہ الفاظ اللہ کو بڑے سخت, اللہ ان الفاظ کو بڑا سخت سمجھے گا, فرمائے گا, اچھا جتنی زیادہ نعمتیں اتنا زیادہ ہمیں فراموش کیا, جا آج ہم نے تمہیں اسی طرح بھلا دیا جس طرح تو نے ہمیں بھلا دیا تھا. بس. اور یاد رکھیے عزیزان گرامی, اللہ کرے ہم بھلا نہ دیے جائیں. اللہ کا بھلا دینا سب سے بڑی جہنم ہے. اللہ تعالیٰ قرآن شریف میں ارشاد فرماتا ہے, الیوم ننساہم کما نسوا لقاء یومہم ھذا, ہم کافروں کو اسی طرح بھلا دیں گے جس طرح انہوں نے ہمارے ساتھ ملاقات کرنے کو بھلائے رکھا تھا, ہمارے سامنے آنے جواب دہ ہونے کو بھلایا ہوا تھا, آج ہم ان کو بھلا دیں گے. اللہ کا بھلا دینا حقیقی نہیں ہے, اللہ کو نسیان نہیں ہوتا. بھلا دینے سے مراد جان بوجھ کر ان کو فراموش کر دینا ہے, اور انہیں لفٹ نہ کرانا اور انہیں جہنم میں پھینکنا مراد. ایک حدیث میں اس طرح بھی آتا ہے, یہ بھی لمبی حدیث ہے, میں اس کا صرف ترجمہ سناتا ہوں آپ کو. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کاشانہ اقدس سے باہر نکلے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو راستے میں ابو بکر اور عمر مل پڑے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو بکر و عمر سے پوچھا باہر نکلنے کی کیا وجہ ہے؟ ان دونوں نے عرض کیا, یا رسول اللہ بھوک لگی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بعد میں فرمایا کہ قسم اس ذات کی جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے, مجھے خود بھوک لگی ہوئی. آپ نے فرمایا چلو پھر اٹھو کھڑے ہو جاؤ. دونوں کھڑے ہو گئے تو آپ ایک انصاری آدمی کے گھر تشریف لائے, دیکھا کہ وہ انصاری اپنے گھر میں نہیں ہے, ان کی زوجہ تھیں. پوچھا کہاں ہیں, انتظار کیا, جلدی انہوں نے کہا کہ پانی لینے گئے بس آتے ہیں. وہ حاضر ہو گئے تو آتے ہی کہنے لگے کہ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے آج میرے گھر میں اس دنیا کے سب سے اچھے مہمان ہیں, کسی کے گھر میں آج اتنا باعزت مہمان نہیں آیا جتنا آج میرے گھر میں مہمان آئے. تو ان تین مہمانوں کو دنیا کے بہترین مہمان قرار دیا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, ابو بکر صدیق اور عمر فاروق رضی اللہ عنہ. پھر وہ صحابی چلے گئے اور کچھ کھجوروں کا ایک خوشہ لے کر آئے. اس زمانے میں خوشے کے پورے خوشے لوگ اٹھا کر لے آتے تھے, کھجوروں کا زمانہ تھا, لوگوں کی اپنی اپنی کھجوریں ہوتی تھیں جس میں کچھ کچی تھیں کچھ پکی تھیں, وہ جو ان نیچرل طریقے سے پکائی جاتی ہیں یہ وہ نہیں تھیں, تازہ تھیں. تو انہوں نے پیش کیا, عرض کی, یا رسول اللہ یہ کھائیے. اب صحابی نے چھری پکڑی, حضور سمجھ گئے کہ بکری ذبح کرنے کے لیے اٹھے. فرمایا دودھ والی بکری ذبح نہ کرنا. لیکن ایٹ دی اسپاٹ فوراً کسی بات کو چیک کرنا, ایک تو حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو احساس ذمہ داری تھا اور اپنی نبوت کی ذمہ داریاں ہر موڑ پر ہر موقع پر ہر لمحہ نبھانے کا جو آپ کو احساس تھا, اور آپ اس میں مکمل کامیاب ہوئے,
اس سے اس کا بھی ثبوت ملتا ہے. دوسرے نمبر پہ اس بات کا بھی ثبوت ملتا ہے کہ دودھ والی بکری کو ذبح کرنا بلا وجہ مناسب نہیں. کیوں؟ اس سے دوسرا فائدہ لیا جا رہا ہے. دودھ والی ہوگی تو بچے بھی ہوں گے, تو ابھی ان کو پل لینے دیں, اس کے دودھ سے فائدہ اٹھا لینے دیں. جو بچوں اور دودھ کے بغیر ہے اس کو ترجیح دینا, یا کوئی بکرا ذبح کر لیا جائے. پھر اس صحابی نے جو دودھ دینے والی بکری نہیں تھی اس کو ذبح کیا, پکائی گئی, تینوں اللہ کے پیاروں نے میزبان کے گھر کھجوریں بھی کھائیں, بکری کا گوشت بھی کھایا, پانی بھی پیا, اور پانی خوب سراب ہو کر پیا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابوبکر صدیق اور عمر فاروق رضی اللہ عنہما سے فرمایا, اب یہاں وہ ثم لتسألن یومئذ عن النعیم کی بات چلنے لگی کہ قیامت کے دن تم سے نعمتوں کے بارے میں پوچھا جائے گا. تو فرمایا, قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے, تم سے قیامت کے دن ان نعمتوں کے بارے میں بھی پوچھا جائے گا جو ابھی ہم کھا رہے ہیں. کہ بھوک گھر سے نکال کے لائی اور اللہ نے کتنی کتنی نعمتیں کھلا دی. جناب گرامی, ایک حدیث میں آتا ہے, حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کو بیان کرتے ہیں, اور یہ بخاری شریف میں کئی جگہ پر حدیث آتی ہے. آپ رضی اللہ تعالیٰ ایک دفعہ صحابہ اکرام کے ہاں کسی دسترخوان پر بیٹھے ہوئے, کھانا چنا ہوا تھا, رنگا رنگ کھانے لگے ہوئے تھے. تو عبد الرحمن بن عوف, میں نے آپ کو بتایا کہ امیر ترین صحابہ میں شمار ہوتے تھے, تو جب آپ نے طرح طرح کے کھانے دیکھے تو آپ رونے لگ گئے. صحابہ نے پوچھا, اچھا کھانا لگا ہوا ہے, دسترخوان بچھا ہوا ہے, آپ رونا شروع ہو گئے ہیں. تو آپ نے فرمایا, یارو مجھے وہ زمانہ یاد آ گیا ہے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ہم جنگ احد میں تھے, اور حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہو گئے تھے, اور ان کو کفن دینے کے لیے ہمارے پاس مکمل کفن نہیں تھا, ایک چادر تھی, اگر ہم ان کا سر ڈھانپتے تھے تو پیر ننگے ہو جاتے تھے, پیر ڈھانپتے تھے تو سر کھل جاتا تھا. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ چادر ان کے سر والی سائڈ پر زیادہ کرا دو, پیر کھلے رہنے دو, اور پاؤں کے اوپر گھاس ڈال دو. اور اس حالت میں ہم نے ان کو قبر کے حوالے کیا تھا, اللہ کے حوالے کیا تھا. مجھے تنگ دستی کا وہ زمانہ بھی یاد ہے, اور آج کل یہ میرے سامنے جو دسترخوان پہ طرح طرح کے کھانے بچھے ہوئے ہیں, یہ کھانے دیکھ کر مجھے وہ وقت یاد آ گیا ہے. تمام لوگوں نے کھانا کھا لیا لیکن عبد الرحمن بن عوف روتے ہی رہے اور کھانا نہیں کھایا. تو یہ ثم لتسألن یومئذ عن النعیم جو اس سورت کی آخری آیت ہے اس کی وضاحت تھی. اللہ تعالی ہمیں پورے قرآن کو سمجھنے کی اور اس کا اچھا مبلغ بننے کی اور پورے قرآن پر عمل کرنے کی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کی قدر کرنے کی اور خاص طور سے قرآن کی تعلیمات کے ساتھ محبت رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ رب العالمین.